بسم اللہ الرحمن الرحیم، چینل ارشد خان آستک کے ناظرین کو السلام علیکم۔ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ ہم آپ کو آج ایک قوم کے بارے میں بتانے والے ہیں جس کے حوالے سے مشہور ہے کہ وہ بیک وقت خدا اور شیطان کی پرستش کرتی ہے۔ ناظرین کرام، اس قوم کا نام یزدی ہے، جسے یزیدی اور یزدانی بھی کہتے ہیں۔ نام سے عموماً یہ تاثر ذہن میں ابھرتا ہے کہ یزیدی فرقے کا تعلق یزید بن معاویہ سے ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں، بلکہ اس مذہب کا اصل نام یزدی ہے۔ یزد قدیم فارس میں خدا کا نام تھا، اسی نسبت کی وجہ سے ان کو یزدی کہا جاتا تھا، جو نامعلوم وجوہات کی بنا پر یزیدی میں تبدیل ہو گیا۔ یزیدی مذہب کافی پرانا فرقہ ہے۔ اس فرقے کی جڑیں قدیم ایرانی مذاہب سے جا ملتی ہیں۔ عقائد کے لحاظ سے قدیم زرتشت، مانی و مزدک کے مذاہب سے خاصا متاثر ہے۔ نیز نستوری عیسائیوں اور صوفی مسلمانوں کے بھی اثرات دیکھے جا سکتے ہیں، یہاں تک کہ حیرت انگیز طور پر ہندو کے اثرات بھی نمایاں ہیں۔ اس قوم کا مرکز عراق کے شہر موصل کے مغرب میں واقع صوبہ نینوی ہے، جس میں سنجار یا شنگال ان کا مرکزی علاقہ ہے۔ اس کے علاوہ یزدی لوگ شام، روس، جرمنی، آرمینیا، جارجیا، ہالینڈ اور سویڈن میں بھی قابل ذکر تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ یزدی لوگ نسل کے لحاظ سے کرد، عرب اور فارسی نسل کا مکسچر ہیں۔ ان کی زبان کردی عربی ہوتی ہے۔ دنیا میں تقریباً 7 لاکھ یزدی آباد ہیں۔ یزدی مذہب کا بانی عدی بن مسافر تھا۔ یہ قبر عدی بن مسافر کی ہے، جو کہ 557 ہجری میں وفات پا چکے تھے۔ عدی بن مسافر ایک مشہور صوفی تھا، جو لبنان میں پیدا ہوا اور بغداد میں امام غزالی سے تعلیم حاصل کی، جس کے بعد وہ مکہ گیا اور وہاں سے واپسی پر عراق کے شہر سنجار میں رہائش اختیار کی، اور وہی پر اس نئے مذہب کی بنیاد رکھی، اور وہی سنجار میں ہی اس کی وفات ہوئی۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ شیخ عدی بن مسافر بن سخر نیک آدمی تھے، اور صالح لوگوں نے ان کی اتباع کی، مگر ان کے پیروکاروں میں بعض ایسے تھے جنہوں نے شدید غلو کیا اور ان کی طرف غلیظ کفر کی نسبت کی۔ اسی طرح امام ابن خلقان رحمۃ اللہ علیہ اور امام زرقلی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ان کی مدح کی ہے، مگر یزیدی اس آدمی کو نبی کا درجہ دیتے ہیں، اپنے مذہب کا بانی قرار دیتے ہیں اور طرح طرح کے فاسد اور شدید کفریہ عقائد ان کی جانب منسوب کرتے ہیں، اس کا یوم میلاد مناتے ہیں۔ یہ لوگ عدی بن مسافر کی قبر پر جا کر 40 دن کے روزے رکھتے ہیں۔ حد یہ ہے کہ یہ لوگ عدی بن مسافر کو الہ الارض یعنی زمین کا خدا تک کہہ دیتے ہیں۔ یزدی عقیدے کے مطابق دنیا اور کائنات کا مالک اللہ ہے، جو کہ واحد خدا ہے، جس کا کام کائنات کو خلق کرنا تھا، اس کے بعد اس کا کردار اس دنیا اور کائنات میں نہیں ہے۔ اس کے بعد اس خدا نے جس مخلوق کو خلق کیا وہ ملک طاووس تھا، گویا ملک طاووس کو ان کے مطابق مخلوق اول قرار دیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد باقی مزید 6 فرشتے بھی آگ سے خلق کیے، جن کے نام دردائیل، جبرائیل، اسرائیل، میکائیل، عزازیل اور اسرافیل ہیں۔ کائنات کے امور یہ 7 فرشتے چلا رہے ہیں، جن میں سب سے مقرب ملک طاووس ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ ملک طاووس ذات خداوندی کا ایک حصہ ہے، نیز وہ خداوند اور مخلوقات کے درمیان واسطہ فیض ہیں۔ یزدی مذہب میں 2 خداؤں کی پرستش کی جاتی ہے، یعنی اللہ اور طاووس ملک۔ دعا میں بھی یزدی لوگ یا اللہ و طاووس ملک پکارتے ہیں۔ بعض کے نزدیک 3 خداؤں پر یقین رکھتے ہیں، تیسرا خدا اپنے مذہب کے بانی عدی بن مسافر کو ہی مانتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عدی بن مسافر کو یہ لوگ ملک طاووس کا ہی دوسرا جنم مانتے ہیں۔ زیادہ توجہ یہ طاووس ملک کی عبادت پہ ہی دیتے ہیں، جو ان کے ہاں اللہ کی مخلوق اول اور سب سے مقرب فرشتہ ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کی عبادت یا براہ راست ہو نہیں سکتی یا کرنے کا فائدہ نہیں ہے۔ ملک طاووس نے زمین پر سب درخت، پودے، جانور اور پرندے بنائے۔ ملک کا مطلب بادشاہ یا فرشتہ ہے، اور طاووس کا مطلب
مور ہے۔ ان کے ہاں یہ مشہور ہے کہ یہ فرشتہ مور کی شکل اختیار کیے ہوا ہے۔ مور کی شکل سے تشبیہ دینے کی شاید وجہ قدیم عیسائیوں کے اس عقیدے کا اثر ہو کہ مور کا بدن مرنے کے بعد بھی ڈیکمپوز یا خراب نہیں ہوتا، مطلب مور غیر فانی ہے۔ جب اللہ نے آدم کو پیدا کیا تو سات فرشتوں کو کہا کہ آدم کو سجدہ کرو۔ طاؤس ملک نے، چونکہ انتہائی کٹر توحید شناس اور توحید پرست فرشتہ تھا، لہٰذا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، جس پر اللہ نے طاؤس ملک کو جہنم میں ڈال دیا۔ ملک طاؤس کا یہاں پہ کچھ ایسا ہی کردار بیان ہوا ہے جو ابلیس کا تھا، اور چونکہ یہ لوگ ملک طاؤس کی عبادت کرتے ہیں اس لیے بعض لوگ انہیں شیطان کے پجاری بھی کہتے ہیں۔ ملک طاؤس کا توحید پرستی کی بنا پر حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار پر اس کو توحید پرست سمجھ کر اس کے ساتھ ہمدردی رکھنا اور اس کی مدح سرائی کرنا کوئی نیا فلسفہ نہیں ہے، بلکہ مختلف صوفی بزرگوں نے ابلیس کی توحید پرستی کی تعریف کی ہے۔ حسین بن منصور حلاج اور امام غزالی کے بھائی کی طرف اس قول کی نسبت دی جاتی ہے کہ توحید سیکھنی ہے تو ابلیس سے سیکھنی چاہیے۔ یہی عقیدہ تصوف کے توسط سے یزیدیوں میں بھی در آیا، لیکن یزیدی البتہ اس معاملے کو مختلف طرح سے بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ شیطان یا ابلیس اور ملک طاؤس کو ایک سمجھتے ہیں وہ غلط ہے۔ ابلیس کا کردار ایک برے اور نافرمان مخلوق کا ہے، جبکہ ملک طاؤس کے ساتھ خدا نے جو کیا وہ آزمائش کے طور پر کیا، جس میں ملک طاؤس سرخرو ہوا۔ خدا کا اصل حکم اور منشا یہی تھی کہ سجدہ صرف اسی کو ہوا کرے کہ وہی قابل ہے سجدے کا، لیکن پھر آزمائش کے طور پر سات فرشتوں کو کہا کہ آدم کو سجدہ کرے ورنہ سزا ملے گی، کیونکہ خدا دیکھنا چاہتا تھا کہ کون سزا کے لیے بھی تیار ہوتا ہے لیکن سوائے اس کے کسی کو سجدہ نہیں کرے گا۔ تو اس آزمائش میں ملک طاؤس سرخرو ہوا۔ جہنم میں گرائے جانے کے بعد طاؤس ملک اپنے کیے پر پشیمان ہوا اور 700 سال تک توبہ کرتے کرتے اتنا رویا کہ اس کے آنسو نے جہنم کی آگ کو بجھا دیا، تو اللہ نے اسے معاف کر کے دوبارہ اپنا مقرب بنا لیا۔ تب سے طاؤس ملک انسان اور اللہ کے درمیان رابطے کا ذریعہ ہے۔ یزدی مذہب کی عبادت گاہ لالیش کہلاتی ہے اور سنجار کی پہاڑیوں میں ایک بڑی عبادت گاہ واقع ہے۔ یزدی مذہب میں دن کی 5 نمازیں ہیں: نماز سحر، نماز صبح، نماز پہر، نماز دوپہر، نماز مغرب۔ باقی نمازیں سورج کی طرف، جبکہ نماز پہر لالیش کی طرف منہ کر کے پڑھی جاتی ہے۔ بدھ کا دن مقدس ہوتا ہے، ہفتے کا دن یوم آرام ہوتا ہے۔ یزدیوں کے ہاں 2 مقدس کتب ہیں: کتاب سیاہ، دی بلیک بک، کتاب جلوہ، بک آف ریولیشن۔ یزیدیوں کے نزدیک سب یزیدی آدم کے نطفے سے پیدا ہوئے اور سب سے بلند ذات ہیں، اور باقی تمام انسان ہوا کی بیزے سے پیدا ہوئے جو کہ کم تر ہیں۔ یزدی عقیدے کے مطابق سب یزیدی ہر حال میں جنت میں جائیں گے۔ ان کے مطابق کوئی یزیدی کسی غیر یزیدی سے شادی کرے تو یزیدیت سے خارج ہو جاتا ہے۔ 2007 میں ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں یزیدی ایک لڑکی کو سنسار کر رہے تھے۔ اس کا گناہ بس یہی تھا کہ وہ ایک سنی عرب سے نکاح کرنا چاہتی تھی۔ ہندو کی طرح ان میں ایک عقیدہ یہ بھی ہے کہ جس کو یزیدی اپنے قبیلے سے خارج کر دے اس کی روح ارتقاء نہیں کرتی، یعنی اس کو دوسرا اور تیسرا اسی طرح مزید جنم یعنی زندگی نہیں ملتی۔ یزیدی مذہب کا سٹرکچر صوفیزم سے کچھ ملتا جلتا ہے، جس میں شیخ سب سے بڑا مذہبی لیڈر ہوتا ہے، پیر شیخ سے کم درجہ، مرید ہر عام یزیدی ہوتا ہے۔ ان کا اپنا کیلنڈر ہوتا ہے۔ 14 اپریل کو یزیدی مذہب کے ماننے والے سر سال یعنی نئے سال کا تہوار مناتے ہیں۔ 14 دسمبر کے بعد آنے والے جمعہ، ہفتہ اور اتوار کو عید اضحی کا تہوار جاری رہتا ہے۔ ان تینوں دن یزیدی مذہب کے ماننے والے روزہ رکھتے ہیں۔ طاؤس گیران نامی تہوار لالیش میں منعقد ہونے والا سالانہ تہوار ہوتا ہے۔ اس سالانہ تہوار کو قوالی اور دھمال و سما کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ اس موقع پر زائرین میں لالیش کا مقدس پانی
اور لالش کے پتھر بطور تبرک تقسیم کیے جاتے ہیں۔ یزیدیت کا سب سے بڑا تہوار شمایا ہے، جو کہ 6 سے 13 اکتوبر تک منایا جاتا ہے۔ اس موقع پر یزیدی مذہب کے ماننے والے یزیدیت کے بانی شیخ عدی کے مزار پر حاضری دیتے ہیں۔ 2014 میں داعش نے سنجار پر قبضہ کر کے یزیدیوں کا قتل عام شروع کر دیا، جس میں بچوں سمیت ہزاروں یزیدیوں کو ذبح کر دیا گیا اور ہزاروں یزیدی عورتوں کی عصمت دری کی اور انہیں اغوا و فروخت کر دیا گیا۔ سنجار کو 2016 میں بازیاب کرایا گیا۔ یزیدی قوم کی اپنی کچھ افواج ہیں جو سنجار کی حفاظت پر مامور اور داعش سے مصروف حرب ہیں، جن میں 1 قوت حمایت شنگال یا شنگال ڈیفنس فورس، جس کا نیا نام قوت حمایت یزید خان ہے، 2 سنجار ریزسٹنس یونٹس، 3 یزید خان ویمن پروٹیکشن یونٹس، جو کہ یزیدی خواتین کی مسلح تنظیم ہے، اور کتائب طاؤس ملک یا پیکاک اینجل بریگیڈ وغیرہ ہیں۔ یزیدی مذہب کا پرچم 2 سفید پٹیوں کے درمیان ایک سرخ پٹی اور اس پر سورج کے نشان پر مشتمل ہے۔